37 साल बाद तारीख के हौलनाक तरीन सैलाब ने पंजाब भर में तबाही मचा रखी है। सतलुज, रावी और चुनाब से उठने वाले ऊंचे दर्जे का सैलाब अब तक 2,500 के लगभग देहात डुबो चुका है। 30 अफराद अपनी जानों से जा चुके हैं। 15 लाख से जायद अफराद अभी तक मुतासर हुए हैं। सैकड़ों मकानात, तैयार फसलें और मवेशी बह चुके हैं। कसूर शहर में अब भी खतरे की घंटियां बज रही हैं। चिन्योट में तबाही मचाने के बाद सैलाबी रैला झंग में दाखिल हो चुका है। 400 से जायद देहात डूब गए हैं। झंग सरगोधा रोड को बंद कर दिया गया है। मुल्तान में कासिम बेला के मुताद्दिद देहात में दरियाए चुनाब का पानी दाखिल हो चुका है और नारोवाल में अब तक कई मकामात पर 10 फुट तक पानी खड़ा हुआ है। इस कुदरती आफात के दौरान नाजरीन सबसे ज्यादा जो तनकीद हो रही है वो रावी के आसपास के इलाकों में पानी दाखिल होने पर हो रही है। प्राइवेट सोसाइटीज में पानी दाखिल होने की वजह से एक नाम जो है वो बार बार लिया जा रहा है और वो नाम है रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। अब तासुर ये दिया जा रहा है कि रोडा ये कोई हाउसिंग प्रोजेक्ट है, लेकिन रोडा कोई हाउसिंग प्रोजेक्ट नहीं है, बल्कि पंजाब हुकूमत के तहत रावी दरिया के किनारे मॉडल शहर आबाद करने के लिए कायम होने वाली एक अथॉरिटी है। मॉडल शहर जिसका मंसूबा 1,10,000 एकड़ जमीन पर तामीर किया जा रहा है। इस मंसूबे के तहत बिजनेस सेंटर, कमर्शियल और रिहायशी प्रोजेक्ट्स पर मुश्तमिल जदीद शहर बनाने का एक बड़ा जामे प्लान है। रूडा के मुताबिक इस मेगा मंसूबे के लिए जामे फिजिबिलिटी, हिफाजती इक़दामात और सैलाब के खतरात को मद्देनजर रखते हुए तैयार हुई थी। इस मंसूबे के तहत नाजरीन रावी पर डैम और बैराज बनने थे। दरिया को गहरा और इसके साइड्स को पत्थर की दीवार या फिर पुश्ते बनाकर मजबूत बनाना था। दरिया में कश्तियां चलनी थी, जंगलात और सरसब्ज इलाके आबाद होने थे, मरबूत सवरज का निज़ाम यहाँ बनना था, स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर पर मुश्तमिल एक जदीद शहर बनना था। 2020 में तहरीक इंसाफ की हुकूमत पंजाब ने ऐलान किया कि यह मंसूबा 3 मराहिल में मुकम्मल किया जाएगा। 46 किलोमीटर तवील प्रोजेक्ट पर 3 मरहलों में 2030 तक 10 लाख लोगों को आबाद करने का टारगेट था। माजी में इमरान खान इस मंसूबे को गेम चेंजर करार दिया करते थे। फिर आने वाली नून लीग की हुकूमत ने भी इसे जारी रखा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और नून लीग के कायद नवाज शरीफ ने इस मंसूबे के दौरे किए। रूडा की मीटिंग्स में प्रोजेक्ट के लिए दुनिया के बेहतरीन प्रोफेशनल कंसल्टेंट्स की खिदमात हासिल करने और रूडा प्रोजेक्ट में बेहतरीन तामीराती मयार यकीनी बनाने की हिदायत की। रूडा ने नाज़रीन इस जमीन पर कायम होने वाली हाउसिंग सोसाइटीज से बाकायदा शेड्यूल ऑफ फीस के तहत अरबों रुपए के चार्जेस भी वसूल किए। ट्रंक पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, जिसे TPID चार्जेस कहा जाता है, जो इस एरिया में डेवलपमेंट की फ़ी की मद में भी सोसाइटीज़ डेवलपर्स से बाकायदा अरबों रुपए की फ़ी वसूल की गई है। लेकिन हालिया सैलाब और दीगर दरियाओं समेत रावी में आने वाले लाखों क्यूसेक पानी ने कई सवालात यहाँ पर खड़े कर दिए हैं। 2 साल पहले नाज़रीन रूडा के तर्जुमान ने इंडिपेंडेंट उर्दू से गुफ्तगू में ये दावा किया था कि रूडा मंसूबा ही सैलाबी पानी को कंट्रोल करने का वाहिद हल है। साथ ही बताया था कि रावी पर 3 सतह पर बैराज बनाने हैं जिनकी मदद से सैलाबी पानी को कंट्रोल किया जा सकेगा। लेकिन आज 2 साल बाद भी उनके दावे सवालिया निशान ही बने हुए हैं। दरियाए रावी की साइड्स को पुख्ता किया जाना था, वो काम मुकम्मल क्यों नहीं हो सका? बैराज आज तक क्यों नहीं बनाए गए? इसका कौन जवाब देगा? जो दावे किए जाते रहे हैं, अगर ये सब हो जाता तो शायद रावी का पानी किसी आबादी को नुकसान ना पहुंचाता। इसीलिए अब ये सवाल भी उठ रहा है कि क्या पानी का देहातों और सोसाइटीज में जाना ये इंतजामिया की गफलत, बरवक्त रूडा मंसूबे पर अमल दरामद न करने का नतीजा है? होना तो यहाँ पर ये चाहिए था कि इस प्रोजेक्ट को कागजों पर ही नहीं बल्कि अमली तौर पर भी, यानी जमीन पर भी स्टेट ऑफ द आर्ट ही होना चाहिए था। लेकिन सिचुएशन क्या है वो हमारे सामने है। इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमानों में आज मेरे डॉक्टर रिजवान नसीर साहब ज्वाइन करेंगे, जो कि सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विसेज पंजाब हैं। हुज़ैफा रहमान साहब स्टूडियो में साथ मौजूद हैं, वज़ीर मुमलिकत हैं। और इसके साथ साथ अब ये रेला बढ़ते हुए आगे जाएगा और सिंध में जाना है। सिंध की क्या तैयारी है, इस पर बात करने के लिए शर्जील इनाम मेमन साहब वज़ीर इत्तलात सिंध प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद होंगे। सर, आपकी इजाज़त से मैं चाह रही हूँ ज़रा रिजवान नसीर साहब से बात का आगाज़ किया जाए
اور ان سے پوچھا جائے کہ اس وقت کیا صورتحال ہے پنجاب میں. بہت شکریہ رضوان صاحب. بتائیے گا ذرا کن شہروں کو خطرہ ہے؟ کل تک تو ہمیں پتہ چلا تھا کہ لاہور سے خطرے کا جو بادل منڈلا رہے تھے وہ آگے نکل گیا ہے, قصور کے بارے میں کہا جا رہا ہے, تو وہاں پر کیا تیاریاں ہیں حکومت کی اور ریسکیو کی؟ کیا اقدامات کیے گئے ہیں اور کیے جا رہے ہیں؟ تینوں جو دریا ہے جہاں پہ ہمارا چناب ہے, ہمارا راوی ہے, ستلج ہے, اس کے جو علاقے جو شہر آتے ہیں اور دریا کا بیڈ کا جو علاقہ ہے اس میں سے اب تک میں سمجھتا ہوں تاریخ کی ایک سب سے بڑی جو ہم نے ایویکویشن اور ٹائملی ایویکویشن جو کرائی ہے, تقریباً 6 لاکھ لوگوں کو اس وقت تک جو ہے وہ نکالا جا چکا ہے, اور اسی طرح سے 4.5 لاکھ جانور جو ہے وہ نکالے ہیں. اور جہاں پہ وہ لوگ کوئی پھنس گئے تھے یا وہاں پہ پانی آ گیا تھا اور انہوں نے تھوڑی دیر کی, وہاں پہ 1 لاکھ کے قریب ہم نے کشتیوں کے اندر بھی, اور اسی طرح سے جانور بھی جو ہے ہم نے کچھ 26,000 جانور جو ہے, چھوٹا جانور جو تھا وہ کشتیوں میں بھی ان کو نکالا گیا ہے. تو یہ ایک سب سے بڑی ہماری پرائرٹی یہ تھی, ٹائملی ایویکویشن سیوز لائفز. تو اس لیے ہماری اولین کوشش یہ تھی کہ ان کو ٹائملی نکالا جائے تاکہ ہم زندگیاں جو ہے وہ بچا سکیں. تو اس وقت ہمارا ریسکیو آپریشن جو ہے وہ چل رہا ہے, جہاں پہ کہ اب پانی جہاں سے ستلج سے انٹر ہوا تھا اور اس کے بعد وہ اب آ جاتے اس وقت بہاول نگر پاک پتن کے ایریاز سے اس وقت گزر رہا ہے. اچھا رضوان صاحب, جو نمبرز ہمارے سامنے ہیں سر, ان میں 14 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہوئے ہیں, 4 لاکھ سے زائد کو ریسکیو کیا گیا, لیکن حکومت کی جانب جو ریلیف کیمپس قائم کیے گئے ان کی تعداد ہے 511. تو سر کتنے لوگوں کو اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں ان میں؟ زیادہ تر لوگوں کی جو دریا کے بیڈ میں بیٹھے ہوتے ہیں یہ کوئی نئے لوگ نہیں ہوتے جن کو پتہ نہ ہو. ہر سال سیلاب آتا ہے اور ہر سال پانی تو ضرور آتا ہے. اب وہ سیلاب اتنا ہائی لیول کا آئے یا نہ آئے, لوگ نکلتے ہیں, نقل مکانی کرتے ہیں. ان کے جہاں پہ انہوں نے ڈیرے اپنے دریا میں بنائے ہوئے, اسی طرح ان کے گھر پیچھے بھی ہیں, تو وہاں پہ یا ان کے رشتہ داروں کے گھر ہے. تو زیادہ تر لوگ اور پریفر کرتے ہیں کہ وہ کیمپوں میں نہ جائیں بلکہ اپنے رشتہ داروں کے پاس چلے جائیں. جب 2 ہفتے 3 ہفتے کی بات ہے جس وقت سارا وہاں سے پانی ریسیڈ کر جائے گا تو پھر وہ واپس اپنے جانور لے کے چلے جاتے ہیں جہاں پہ چرانے کے لیے یا اپنی فصلوں کے اوپر. تو یہ جو چیز ہے زیادہ تر لوگ اس لیے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہیں پہ جائیں. جو کچھ لوگ جو پھر بھی ان کے پاس جگہ نہیں ہے ان کے لیے سارے اسکول کھول دیے گئے ہیں, تو اسکولوں میں وہ جا سکتے ہیں جہاں پہ ضلعی انتظامیہ ان کو کھانے کے لیے بھی, اور ہر جگہ کے اوپر اسکول سرکاری اویلیبل ہیں, وہاں پہ یہ ساری فیسلٹیز دے دی گئی ہیں ضلعی انتظامیہ وہاں پہ دے رہی ہے. کل رات میرے پروگرام میں ڈی جی پی ڈی ایم میں بتا رہے تھے کہ لاہور سے اب یہ خطرہ ٹل چکا ہے, اب آگے کی جانب بڑھ رہا ہے. اگر ہم آگے کے شہروں کی بات کرتے ہیں تو کون کون سے شہر ہیں اس وقت جو غیر محفوظ ہیں یا جہاں خدا نہ خواستہ تباہی ہو سکتی ہے؟ اگر ہم پیچھے سے شروع ہوں تو ہمارا جو سیالکوٹ تھا وہاں پہ جس طریقے سے ایک دم جو فلڈ آیا, اور تینوں نالے ایک ٹائم پہ نالا ڈیگ ایک طرف, نالا نالا پلکوچ, دریا چناب, سو یہ اکٹھے ہی جس طریقے سے آئے اور اس طرف سے راوی بھی ناروال کو آ کے افیکٹ کیا. تو وہاں پہ جو یہ نالے ہیں وہ کیونکہ ایک دم ان میں فلو آتی ہے, پانی ایک دم تیزی سے آتا ہے اور اس کے بعد وہ ریسیڈ کر چکے ہیں, وہاں پہ پانی کے نیچے چلے گئے ہیں. اسی طرح نارووال کا ایون تاریخی طور پہ جہاں پہ بھی کرتارپور کا ہمارا گردوارے میں بھی آیا, وہاں پہ اپنے سکھ بھائیوں کی تاکہ وہ عبادت کر سکے, اس کو بھی ودن 24 آورز وہاں سے کلیئر کرا لیا گیا ہے انتظامیہ کی طرف سے. تو یہ سارے جو ہے جیسے جیسے شہر جہاں سے آگے جا رہا ہے وہاں پہ امیڈیٹلی اس کے اوپر ایکشن کیا جا رہا ہے تاکہ وہاں سے نکال سکیں. اور مزید یہ کہ پہلے سے تیاری کے لیے جتنے بھی شہروں میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے اوپر ان نالوں کو کلیئر کرایا گیا تھا. اس کی وجہ سے اللہ کا شکر ہے کہ کسی بھی شہر میں کوئی زیادہ دیر اگر تیز بارش بھی ہو جائے تو وہ زیادہ دیر تک پانی نہیں ٹھہرتا, 2-4 گھنٹے میں وہاں سے نکل جاتا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ سارے انتظامات تھے جس کی وجہ سے جس طرح کا اس کا نقصان ہو سکتا تھا, جانے کا ضیاع ہوا, وہ بہت بڑا ہوتا اگر ان چیزوں کی ایویکویشن کو ٹائملی ایویکویشن کو نہ کیا گیا. رضوان صاحب جیسا کہ آپ بھی بتا رہے ہیں کہ لاہور سے اب خطرہ الحمدللہ مکمل طور پر ٹل چکا ہے, تو جن علاقوں میں سر پانی آیا وہاں پر نکاسی کے لیے کیا کیا جا رہا ہے اور کب تک کن علاقوں کو کلیئر کر لیا جائے گا؟ لاہور ابھی ٹوٹلی کلیئر نہیں ہوا, یعنی ابھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دریا کا جو 2 لاکھ سے اوپر جا رہا تھا وہ ریلا اب کم ہونا شروع ہو گیا, اور آہستہ آہستہ نیچے جا رہا ہے. تو جیسے جیسے یہ جائے گا تو جو باقی ہے وہ پانی واپس جو ہے وہ دریا کے اندر چلا جائے گا جیسے جیسے یہ لیولز تھوڑے سے نیچے جاتے ہیں. تو جو ہمارا کچھ علاقہ
جو چونگ کا علاقہ ہے یا کچھ ایک دو سوسائٹی جو کہ متاثر ہوئیں، جس طرح تھیم پارک تھا یا کچھ اور، وہاں پہ جو ہے یہ کچھ پانی گیا وہاں پہ جو ہے، اور وہاں پہ جیسے ہی یہ جا کے واٹر لیولز نیچے جاتے ہیں تو یہ واپس چلا جائے گا. سو یہ ہمارے کچھ جو علاقے متاثر ہوئے تھے وہاں سے بھی جیسے ہی دریا میں پانی کا لیولز اور ہے تو یہ بہت حد تک کلیئر ہو جائیں گے. اگر کوئی ایریا رہ گیا تو ضلع انتظامیہ کو بڑی کلیئر بہت بہت انسٹرکشنز ہیں کہ شکریہ آپ کا رضوان نصیر صاحب، پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھے.